बेसत का चौथा साल है कि हुज़ूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वआलैहि वसल्लम ने एलानिया तौर पर तबलीग दीन की इशाअत के लिए अमली इक़दामात उठाए, और इसके लिए आप अलैहिस्सलातु वस्सलाम हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ियल्लाहु तआला अन्हु और हज़रत बिलाल बिन अबी रबाह को साथ लेकर रज़ियल्लाहु अन्हुमा एक बाज़ार में गए। बाज़ार का नाम था ओकास। बाज़ार ओकास जो है, यहाँ अरब के मुख्तलिफ कबीले जो है वो जमा होते थे, और यहाँ पर आलम ये था कि ये बाज़ार साल में जिन दिनों लगाया जाता था, गोया ये उस वक्त जो है एक बहुत बड़े मेले की सूरत जो है वो इख्तियार कर जाता था। यही हुआ कि हुज़ूर नबी करीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम तबलीग हक़ के लिए जब अल्लाह इस्लाम को लहलहाने लगे, तो कुफ़ार नाहंजार जो इस बात पर पहले ही गैज़ व गज़ब का शिकार थे, आका करीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम के इर्द गिर्द आकर इकट्ठे हो गए और भपतियाँ कसने लगे, और आप अलैहिस्सलातु वस्सलाम की मुबारक बातों से इस्तेहज़ा और मजाक शुरू कर दिया। और नबी करीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम की उस वक्त जो किरदार था वो ये था कि आप अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने खंदा पेशानी के साथ उनकी बातों का जवाब दिया। बहरहाल वो तो मजाक उड़ाते चले गए, तो वहीं एक शख्स खड़ा था कबीला बनी सुलैम का। वो बड़ा मुतासिर हुआ, उसने देखा कि ये सरकार दो आलम अलैहिस्सलातु वस्सलाम, ये जो पर्सनैलिटी है ये कोई आम शख्सियत नहीं है। तो वो हुज़ूर नबी करीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम के करीब आया और आकर अर्ज करने लगा कि आप कौन हैं? तो आप अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने इरशाद फरमाया, मैं अल्लाह अज़्ज़ा व जल्ला का नबी हूँ, कि अल्लाह ताला की तालीमात और उसके अहकामात लोगों तक पहुँचाने का सबब बना हूँ। तो उसने कहा कि नबी किसको कहते हैं? तो आका करीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने फरमाया, जो अल्लाह ताला के पैगामात लोगों तक पहुँचाने वाला हो उसको नबी कहते हैं। बड़ी इंटरेस्टिंग गुफ्तगू है, आप देखिए ज़रा आगे क्या होता है। तो फिर वो एराबी, वो देहाती शख्स जो है अर्ज़ करने लगा कि आपको अल्लाह ताला जल्ला शानुहु ने नबी बनाकर भेजा है? तो आका करीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने इरशाद फरमाया कि हाँ, कि मुझे नबूवत अता की गई है। मतलब ये है कि आका करीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम गैब की खबरें देने वाले हैं। तो वो बदवी शख्स कहने लगा कि आप जब नबी हैं और अल्लाह ताला ने आपको भेजा है तो आपकी दावत क्या है? तो हुज़ूर नबी करीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने बड़े तहम्मुल मिजाजी के साथ उसको जवाब दिया कि मेरी दावत ये है, मैं इस चीज़ का ऐलान करने आया हूँ कि अल्लाह वहदहु ला शरीक है, उसके साथ किसी को भी शरीक ना ठहराया जाए, क्योंकि कोई उसका हमसर नहीं। और फरमाया कि बुतों की पूजा हरगिज़ ना की जाए, और मेरी दावत में ये बात भी शामिल है कि कराबतदार रिश्तेदार वो तुम्हारे मोहब्बत के ज़्यादा मुस्तहक हैं, उनसे मोहब्बत की जाए और उनसे अच्छा सलूक किया जाए और उनसे अच्छे बर्ताव के साथ पेश आया जाए। वो शख्स देख रहा है कि हुज़ूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम के मुबारक चेहरे से, नूरानी चेहरे से ये इत्मीनान भरी गुफ्तगू सुनकर बड़ा इंस्पायर हो रहा है। तो कहने लगा कि अच्छा, ये ईमान क्या है? आप पर ईमान लाया जाए तो इसका क्या मतलब है? आप पर कोई ईमान लाया भी है कि नहीं लाया? तो हुज़ूर नबी करीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने फरमाया, हाँ, ये हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ियल्लाहु तआला अन्हु, हज़रत बिलाल बिन अबी रबाह जो करीब खड़े थे, फरमाया ये दोनों भी मुसलमान हो चुके हैं।
مجھ پر ایمان لے آئیں۔ تو کہنے لگا کہ اچھا پھر آپ کا دین جو دین اسلام ہے وہ کیا ہے، وہ کیا ہے؟ تو آقا کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا دین اسلام یہ ہے کہ ہر شخص کے ساتھ خوش اخلاقی کے ساتھ، عاجزی اور انکساری کے ساتھ پیش آنا، مساکین کو کھانا کھلانا، یہ اسلام ہے۔ تو پھر وہ پوچھنے لگا ایمان کیا ہے؟ تو آقا کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے ارشاد فرمایا کہ راہ خدا میں صبر اور رضا کا پیکر بن جانا، کہ اپنی خواہشات کو جو ہے پس پش ڈال کے اللہ وحدہ لا شریک کی اطاعت و فرما برداری کرنا اور تسلیم خم کرنا، اپنی خواہشات کو پس پشت ڈالنا اور رب کائنات جل شانہ کی رضا پر راضی رہ جانا کہ جیسا اللہ حکم فرما رہا ہے ہم ویسے ہی کریں گے۔ بہرحال وہ شخص پوچھنے لگا کہ یہ جو اسلام ہے اس کا اعلیٰ درجہ کیا ہے؟ دیکھیے ایک وہ دیہاتی شخص تھا لیکن اس کے سوالات بڑے انٹرسٹنگ ہیں۔ اس کا اعلیٰ درجہ کیا ہے؟ تو آقا کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا کہ اسلام کا اعلیٰ درجہ یہ ہے کہ دوسروں کو نہ زبان سے برا بھلا کہے، نہ کسی کو بدنی تکلیف پہنچائے۔ گویا کہ فرمایا کہ مسلمان اسلام کا تقاضا یہ ہے کہ اس کی زبان سے، اس کی آنکھ سے، اس کے ہاتھ سے دوسرا مسلمان جو ہے وہ محفوظ رہے۔ تو اعلیٰ درجہ پوچھنے کے بعد وہ کہنے لگا کہ یہ تو اسلام کا اعلیٰ درجہ تھا، اچھا بتائیے کہ ایمان کا اعلیٰ درجہ کیا ہے؟ تو آقا کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا حسن کردار سے ایمان میں رفعت پیدا ہوتی ہے۔ اچھے کردار سے، اچھے اطوار سے، اچھی باتوں سے، منہیات سے اپنے آپ کو بچا کر اس کے اندر جو ہے عظمت اور رفعت پنہا ہے۔ تو وہ شخص کہنے لگا کہ یہ جو باتیں آپ نے بتائی ہیں یہ واقعی اس طرح کی باتیں ہیں کہ جس پر ہر شخص کو عمل کرنا چاہیے۔ لیجئے میں آپ کے سامنے آج توبہ کرتا ہوں کہ میں آج کے بعد جو ہے وہ بت پرستی نہیں کروں گا، مجھے آپ جو ہے وہ اسلام میں، ایمان میں داخل فرما لیجئے، وہ اس دین میں داخل فرما لیجئے جو دین لے کر آپ آئے ہیں۔ حضور نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے اسے مسلمان کیا، وہ اللہ وحدہ لا شریک پر ایمان لے آیا، آقا کریم علیہ الصلوۃ والسلام کے غلاموں میں شامل ہو گیا۔ تو یہ وہ پہلا شخص تھا قبیلہ بنی سلیم کا جس کا نام تھا عمر بن عبید رضی اللہ عنہ۔ آپ مسلمان ہوئے تو حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے انہیں فرمایا کہ ابھی تو ابتدائی دن ہے اور تم اگر علل اعلان یہاں پر آئے اور اسلام کا اعلان کیا تو ہو سکتا ہے کہ کفار ناہنجار تمہیں تکلیف دے، تم اپنے قبیلے جاؤ اور ہماری فتح کا جو ہے انتظار کرو، اس کے بعد تم اپنے ایمان کو، اپنے اسلام کا اعلان کر دینا۔ بہرحال وہ شخص ایسے ہی کرتا رہا اور وہ اپنے قبیلے واپس لوٹ گیا۔ ہمارے لیے جو ہے اس کے اندر یہ ہے کہ ہمیں وہ بدوی، وہ اعرابی، وہ دیہاتی شخص یہ سمجھا گیا کہ ہم لوگ ایمان اور اسلام پر کیسے کاربند رہ سکتے ہیں اور آقا کریم علیہ الصلوۃ والسلام کی اتباع میں اپنی زندگی کو کیسے گزار سکتے ہیں۔ یہی رفعتیں ہیں، یہی کامیابیاں ہیں، اس کے بغیر کچھ نہیں ملنے والا۔ وہ آیا تو خالی ہاتھ تھا لیکن جب گیا تو دونوں جہاں کی ابدی سرمدی نعمتوں سے مالا مال ہو کر گیا، کیونکہ اب اس کے ہاتھ میں جو دامن جو تھا وہ دامن مصطفیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کا تھا۔ تو انہوں نے بڑی مشقتیں جھیلی، آج ہمیں گھر بیٹھے اسلام مل گیا۔ تو ہمیں بھی چاہیے کہ ہم حضور نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام سے برکتیں لوٹتے ہوئے ان کی اتباع میں اپنی زندگی کو گزاریں تاکہ وہ رول ماڈل ہمارے لیے دنیا اور آخرت میں اللہ تعالیٰ کی رضا کا باعث بن جائے۔
تو صحابہ کے لیے جیسے اللہ تعالیٰ نے دنیا میں ہی کہہ دیا تھا رضی اللہ عنہم ورضوا عنہ، اللہ کرے کہ ہم بھی اس کے مصداق بن جائیں۔ آمین بجاہ النبی الامین صلی اللہ علیہ وسلم۔